پاکستان میں اس وقت گرمیوں کی چھٹیاں ہیں اور بہت سے لوگ یا تو کشمیر اور ناردرن ایریاز جانے کا پلان بنا رہے ہیں یا جا چکے ہیں۔ پہاڑوں خصوصاً انفیمیلیئر جگہوں پر حادثات کا خطرہ رہتا ہے۔ آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ان جگہوں پر محفوظ رہنے کے لیے آپ کیا نہ کریں۔ دریاؤں اور ندی نالوں میں نہانے سے گریز کریں۔ پانی کے قریب پتھروں پر ہرگز نہ چڑھیں، یہ سلپری ہو سکتے ہیں۔ نمی اور پھسلن والی جگہوں پر تصاویر لینے کی کوشش نہ کریں، خصوصاً سیلفیز۔ بغیر ٹریننگ کے دریاؤں یا ندی نالوں میں گرنے والوں کی مدد کرنے کے لیے چھلانگ ہرگز نہ لگائیں۔ دریاؤں اور ندی نالوں کی گہرائی کو کم ہرگز نہ سمجھیں، پتھر سے اگلا قدم انتہائی گہرا ہو سکتا ہے۔ لینڈ سلائڈ والی جگہوں پر گاڑی پہاڑی کے نزدیک پارک نہ کریں۔ بارش کے دوران لینڈ سلائڈ والی جگہوں کو تیزی میں کراس کرنے کی کوشش نہ کریں۔ خطرناک پیدل رستوں کو عبور نہ کریں۔ مقامی افراد کی ہدایات اور تفریحی مقامات پر لگے سائن بورڈز کو اگنور نہ کریں۔ لائن آف کنٹرول والے علاقے میں دریاؤں اور فینس کے قریب نہ جائیں، یہاں بارودی سرنگیں ہو سکتی ہیں۔ چھٹیاں منائیں لیکن محفوظ رہ کر۔